مجھے فلم بہت اچھی لگی. بدلتے وقت کے ساتھ ہمیں بدلنا چاہیے, اور یہ ہم ہندی سنیما میں دیکھتے ہیں کہ کچھ نیا پریاس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. کئی بار کچھ ایسے سبجیکٹس اٹھائے جاتے ہیں, ایسے مدعے اٹھائے جاتے ہیں, کئی بار ایسے ایشوز اٹھائے جاتے ہیں جو ہم ایکسیپٹ کرتے بھی ہیں, نہیں بھی کرتے ہیں, پر اگر آپ اسے بہت سرلتا سے اور بہت میچیورٹی سے اور سینسیٹیوٹی کے ساتھ اسے پیش کریں تو درشک اسے ضرور لائک کریں گے. اس فلم میں یہ فلم بولڈ بھی ہے, پروگریسو بھی ہے اور انٹرٹیننگ بھی ہے. میوزک مجھے ٹھیک لگا, ایک دو گانے مجھے اچھے لگے. میرا دھیان اس فلم کے سبجیکٹ میں, اس فلم کے ڈرامیٹک مومنٹس میں, اور خاص کر جو دوسرے بھاگ میں کہانی کروٹ لیتی ہے, کئی اتار چڑھاؤ آتے ہیں کہانی میں, ان کے زندگی میں جس طرح طوفان آتا ہے تینوں کردار کے, وہ مجھے بہت خوبصورت لگا. اور جس سرلتا سے, جس خوبصورتی سے جو ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ کہانی پیش کی ہے, وہ مجھے بہت عمدہ لگی. بالکل, اگر آپ, میں زیادہ ریویل نہیں کرنا چاہوں گا ورنہ اسپوائلر ہو جاتا ہے. اس فلم میں ڈیوورس کو لے کر ایک پرٹیکولر سیکوینس ہے تبو کا, اگر آپ دیکھیں گے تو وہ بہت ہی خوبصورتی سے کہا گیا ہے اور اسے ہضم کرنا مشکل نہیں لگتا. باقی مجھے لگتا ہے یہ فلم ضرور پسند بھی آنی چاہیے, کیونکہ ٹریلر میں بہت امیدیں بڑھ چکی تھیں اور یہ فلم امیدوں پہ کھری اترتی ہے. بالکل, رکل نے بہت اچھا کام کیا. پہلے بھاگ میں رکل ڈومینیٹ کرتی ہیں, شی ایڈز اے لاٹ آف فریشنس ٹو دا پروسیڈنگس. انٹرول پوائنٹ پہ تبو آتی ہیں. اجے دیوگن ایک بہت ہی منجھے ہوئے کلاکار ہے, از اے ویری میچور ایکٹر. تھوڑا شیڈ سنگم کا بھی نظر آ جاتا ہے اس میں, تڑکا نظر آ جاتا ہے. ہی از ویری گڈ ان دا فلم. تبو ایز آلویز شی از بریلینٹ. ایک سیکوینس ہے, آپ نے تو خیر فلم دیکھی ہے, میں نے دیکھی ہے, بٹ جنہوں نے نہیں دیکھی ہے, اس میں ایک سیکوینس ہے تبو کا جہاں پر وہ ڈیوورس کے بارے میں بات کرتی ہے, ریلیشن شپس کے بارے میں کہتی ہے. بہت ہی خوبصورت سیکوینس ہے اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ اسے ڈائریکٹر نے بہت میچیورٹی سے ہینڈل کیا ہے. سر ڈائریکشن کیسا لگا آپ کی والی؟ بہت اچھا لگا, پہلی فلم ہے, پہلی فلم میں چوکا مارا ہے. چوکا, فور اسٹارز اگین. تھینک یو سر. تھینک یو.